السلام علیکم تمامی عزاداروں کو میری طرف سے یا علی مدد. میں موجود ہوں خیمہ گاؤں میں اور میرے سامنے بی بی زینب کا خیمہ, مولا امام زین العابدین کا خیمہ ہے. اور جب میں یہاں آئی تو سب سے پہلے میں نے زیارت کی مولا عباس کے خیمے کی, اس کے بعد میں آگے بڑھی میں نے زیارت کی مولا حسین کے خیمے کی. مولا حسین کے خیمے کے بالکل پیچھے بی بی زینب کا خیمہ, اور سب سے آخر میں یہاں مولا امام زین العابدین کا خیمہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خیمہ گاہ امام زین العابدین علیہ السلام ہے. میں اس کے بالکل سامنے کھڑی ہوں, ایک کلام مولا کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں, امید ہے میرے مولا کی بارگاہ میں قبول ہوگا. یہ مسافر کون ہے روتی ہے جس کو بیڑیاں, یہ مسافر کون ہے روتی ہے جس کو بیڑیاں, مشت پر لکھی ہے جس کے مشت پر لکھی ہے جس کے کربلا کی داستان. یہ مسافر کون ہے روتی ہے جس کو بیڑیاں, شامیوں مجبور نہ کہنا کبھی سجاد کو, شامیوں مجبور نہ کہنا کبھی سجاد کو, یہ ملا دے گا بھی پل میں زمین اور آسمان, یہ ملا دے گا پل میں زمین اور آسمان, پشت پر لکھی ہے جس کے کربلا کی داستان. یہ مسافر کون ہے روتی ہے جس کو بیڑیاں, بھیڑ ہے نہ محرموں کی اتنا اتغار ہے, موت لیتی جا رہی ہے ہر قدم پر ہچکیاں, موت لیتی جا رہی ہے ہر قدم پر ہچکیاں, پشت پر لکھی ہے جس کے پشت پر کی جس کے کربلا کی داستان. یہ مسافر کون ہے روتی ہے جس کو بیڑیاں. جزاک اللہ بر محمد و آل محمد, صلوات اللہ وسلم علی محمد و آل محمد.